Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to RNN Podcast. आज हम फारूक हॉस्पिटल पाकिस्तान जो कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में सबसे लार्जेस्ट चेन है उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ डॉक्टर साबिर मलिक से मिलेंगे, इनसे मुलाकात करेंगे। लेकिन इससे पहले बताते चलें कि आखिर हम डॉक्टर साहब से क्यों मिलने वाले हैं। जनाब, जैसे कि आप जानते हैं, पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जंगी जुनून हद से बढ़ता चला जा रहा है। हर एक पॉडकास्ट में हम डेवलपमेंट्स शेयर करते हैं, लेकिन हम आपको बताते चले कि इस जंगी जुनून की मद में जो मरीज ज़ेर इलाज थे, जिन मरीजों का इलाज हो रहा था, जिनका शुरू होने वाला था, जो ऑलरेडी स्टार्ट करवाने वाले थे, उन सबको बेरहमी से, बेदर्दी से इंडिया ने वापस पाकिस्तान भेज दिया। अब उनका क्या होगा? इस वक्त वो इस पोजीशन में, इस स्टेट ऑफ माइंड में है कि ऑलमोस्ट वो दरबदर है। जब बात करते हैं हम उनकी एज अ पेशेंट, उनकी सिचुएशन की, लेकिन पाकिस्तान में हुकूमत पंजाब ने उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद लेने का फ़ैसला किया है, उनका इलाज खुद कराने का फ़ैसला लिया है। और इसमें जब फ़ारूक हॉस्पिटल की बात करते हैं तो फ़ारूक हॉस्पिटल भारत से वापस भेजे जाने वाले पेशेंट्स को कैसे ट्रीट करेगा, उनका इलाज कैसे करेगा, हम जानते हैं डॉक्टर साबिर मलिक से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आरएनएन थैंक पॉडकास्ट। यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगी कि पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जो जंगी जुनून चल रहा है, उसमें भारत ने बेदर्दी और बेरहमी से जो पेशेंट्स हमारे पाकिस्तानी यहाँ वापस भेजे हैं, उस पर आपका क्या रद्द अमल है? जी थैंक यू वेरी मच। आपने बड़े ही एक अहम मौजू की तरफ बात करने की कोशिश की है। देखें, जो जंग है, कोई भी जंग इतना अनएथिकल एक्ट अलाउ नहीं कर सकती। यकीनन। और ख़ास तौर पे वो लोग जिनका इलाज वहाँ पे शुरू हो चुका हुआ था, जो अंडर प्रोसेस थे, जो इन्वेस्टिगेशंस करवा रहे थे, जिनके ऑपरेशंस होने वाले थे, उनके साथ इस तरह का सलूक कर देना, ये एक ऐसे माइंडसेट को शो करता है कि जो ह्यूमैनिटी किसी भी सूरत उसको कबूल नहीं कर सकती। बिल्कुल। तो ये हम इसको बेरहम, आपने लफ्ज़ बहुत सही बोला है। और जो लोग बेरहम होते हैं, उनके दिल, उनके सीने में फिर दिल उनसे तो हम नहीं क्या ही होता, तवक्को करें? उनसे क्या और तो इससे कर बंदा सकते हैं आप। शिकवा भी क्या करे? शिकवा भी क्या भैंस के करें। आगे बीन बजाने वाला हिसाब है कि आप बिल्कुल इन्हें ठीक। इतना अनएथिकल, इतना अनप्रोफेशनल बिहेवियर शो करें उस वक्त जबकि लोग वॉलंटियरों के सड़कों पर निकल आते हैं मदद के लिए। मदद के लेकिन लिए, ठीक यस। है, अब कट टू द चेस, जब हम बात करते हैं कि वो जो वापस आ चुके हैं मरीज सारे जो कि पाकिस्तान से अटैच हैं और इलाज करवाने इंडिया गए हुए थे, उनको तो इस बात पर फ़ख्र महसूस करना चाहिए था कि हम उनकी सर्विसेज ले रहे थे जब बात करते हैं मेडिकल ट्रीटमेंट्स की। लेकिन उनको शायद डेफिनेटली। नहीं पसंद आई ये बात कि हम लोग उन, ये तो एक वही बात है ना कि हमने वहाँ से उनकी मदद ली एज अ मेडिकल जी अप्रोच। हाँ। अब जब पाकिस्तान वापस आ गए तो पाकिस्तान भी कम नहीं है पैरामेडिकल स्टाफ के हवाले से। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह। फारूक हॉस्पिटल जो कि प्राइवेट चेन्स में लार्जेस्ट चेन है, इस वक्त उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, लेकिन इसके साथ साथ हुकूमत पंजाब का भी इस पे रोल है। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि फारूक हॉस्पिटल पेशेंट्स को केटर कैसे करेगा, उनका इलाज कैसे करेगा, फ्री करेगा या कुछ हद तक कैटेगराइज करेगा पेशेंट्स को, या किस तरह मुमकिन है इलाज? देखें, सबसे पहले तो बड़ी खुशाइंद बात है कि हमारी गवर्नमेंट ने ऐसे किसी पेशेंट को डिसोन नहीं किया। राइट। लेकिन डेफिनेटली गवर्नमेंट अकेली कभी भी कुछ नहीं कर सकती। और प्राइवेट हॉस्पिटल्स का और प्राइवेट हेल्थ सेक्टर का बहुत रोल है हमारी हेल्थ सर्विसेज में। और बीइंग द लार्जेस्ट चेन ऑफ पाकिस्तान, हमारी ये इखलाकी ज़िम्मेदारी है। हम इस ज़िम्मेदारी को फील भी करते हैं और इस पर अपना रोल प्ले करना चाहते हैं। तो हमने इसके लिए एक बड़ी खुली ऑफ़र दी है कि जितने भी लोग वहाँ से आ रहे हैं वो हमारे साथ रब्ता करें। उनका जो भी प्रोसीजर वहाँ पे होना था, जिसके लिए उन्हें वहाँ बुलाया गया था, जो प्लान था, जो कोई भी वट, हम हमारी चेन के अंदर हम तमाम फैसिलिटीज़ इन लोगों को ऑफ़र कर सकते हैं। इफ़ वी टॉक अबाउट पीडियाट्रिक सर्जरीज, पीडियाट्रिक कार्डियक सर्जरीज, हम उसमें इनको ऑफ़र करते हैं कि हमारे पास आएँ। कार्डियक सर्जरीज आप लोग ऑफर कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। लिवर ट्रांसप्लांट या कोई ऐसी डेफिनेटली लिवर ज़बरदस्त ट्रांसप्लांट, ज़बरदस्त। रीनल ट्रांसप्लांट, मेनली ये 2-3 चीज़ें हैं जिसके लिए पाकिस्तान से लोग इंडिया में इंडिया जाते जाते थे हैं और वो मशहूर है इस हवाले से, इस हवाले से। उनकी और जो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को शायद अंदाज़ा नहीं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत आगे पहुंच चुका है। पीडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी जो है, दैट इज़ नॉट एन इशू नाउ। अब ट्रस्ट अल्हम्दुलिल्लाह ट्रू। हमारे डॉक्टर्स बहुत काबिल हैं, हमारे सर्जन्स बहुत काबिल हैं। और ऐसे लोग हैं कि जिनके स्टूडेंट्स जो हैं इस वक्त पूरी दुनिया में सर्व कर रहे हैं। तो हमारे सिस्टम के अंदर लोग ऐसे हैं और हम बड़ा सक्सेसफुली और अल्लाह ताला की मदद से हम ये दावा करते हैं कि हम इन लोगों को ये फील भी नहीं होने देंगे कि ये किसी जगह से इनको रिजेक्ट करके या इस बेदर्दी के साथ, बेरहमी के साथ भेजा गया था। एक फैमिली माहौल में और एक घर के माहौल में हम उन्हें सर्विसेज देंगे बहुत आपने इंशाल्लाह। और बेहतरीन वो बात की फ्री है। ऑफ कॉस्ट देंगे। ज़बरदस्त, फ्री ऑफ कॉस्ट, ये मैं सुनना चाहती थी कि क्या फ्री ऑफ कॉस्ट है या नहीं। वो अलग बात है कि आपने बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट किया, एक पेशेंट ने इंडिया गया, फिर वो वहाँ से वापस आ गए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि फ़ारूक हॉस्पिटल उनसे दोबारा डबल चार्ज करे या उन्हें
किसी ऐसी सिचुएशन से गुजरना पड़े जहाँ पे उन पाकिस्तानी पेशेंट्स को ऐसा लगे कि वो ब्लैकमेल हो रहे हैं। लेकिन फारूक हॉस्पिटल और हुकूमत पंजाब का ये जो कोलैबोरेशन है, इसमें फ्री इलाज किया जा रहा है। सर, जब बात करते हैं पाकिस्तान की पैरामेडिकल स्टाफ की, जिस तरह आपने बताया कि अब हम किसी से कम नहीं है। जो पेशेंट्स बाहर जाके इलाज करवा रहे थे, शायद ये वो मौका है कि उनको वापस भेजा गया। अब वो वहाँ पर, यहाँ पर पाकिस्तान में बेहतरीन तरीके से उनका इलाज होगा और वो पूरी दुनिया देख सकेगी कि अब आइंदा जो पेशेंट्स हैं उनको बाहर जाने की शायद ज़रूरत पड़े ही ना। ये आपने ये भी हमारे पास एक स्पेशल मौका है कि हम दिखा सकते हैं दुनिया जी, को। ब्लेसिंग विद डिस्गाइज आप कह सकते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से ये मौका मिला। वैसे भी आपको पता है, आप लोग मीडिया से हर चीज़ के ऊपर आप लोगों की नज़र होती है। हमारी जो इस वक्त गवर्नमेंट्स हैं, ख़ास तौर पर पंजाब गवर्नमेंट और इवन सिंध गवर्नमेंट, ये गवर्नमेंट्स ने अपने लोगों के लिए बहुत सारे प्लान और बहुत सारे प्रोग्राम शुरू कर रखे हैं। और हमारे यहाँ पे तो रूटीन में पेडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी हो रही है। पता नहीं लोगों के जहनों से अभी तक क्यों नहीं निकल रहा कि इंडिया में शायद कोई ये ख़ास चीज़ हो रही है। हम इंडिया से बहुत बेहतर पेडियाट्रिक कार्डियक सर्जरी करते हैं। हम इंडिया से बहुत बेहतर लिवर ट्रांसप्लांट करते हैं। इंडिया के पास, मैं दावा करता हूँ कि हमारे PKLI जैसा एक भी अदारा नहीं है। तो सिस्टम डेवलप है, हमारे बिल्कुल ठीक सारा बात कुछ की है, आपने, लेकिन हमारे अब अपने दुनिया सिस्टम में देखेगी हो रहा है। इस जंगी जुनून की मद में जो हो रहा है और जिस तरह से हम सर्विसेज देंगे बीइंग पाकिस्तानी डॉक्टर्स, वो भी दुनिया देखेगी और सबके इंशाल्लाह। सामने होगा इंशाल्लाह। सर, मूविंग ऑन, जब बात करते हैं जंगी सूरत हाल की, आप देख सकते हैं कि इस वक्त जंगी सूरत हाल इतनी अनएक्सपेक्टेड है कि इस वक्त जब हम पॉडकास्ट करें तो शायद कुछ भी हो जाए। लेकिन अब जब इमरजेंसी किट एक बनानी होती है या जंगी सूरत हाल में हमने अपने आप को प्रिपेयर करना होता है या ट्रेन करना होता है, तो डॉक्टर्स ने इस वक्त क्या प्रिपरेशन की है, फारूक हॉस्पिटल ने क्या प्रिपरेशन की है, ये बताइए। जी, बहुत शुक्रिया आपका। ये भी बड़ी अहम बात है। देखिए, इसमें हमें सोचना पड़ता है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी इन हालात में ज़रूरत पड़ सकती है। तो उन चीज़ों को फोकस करते हुए हमने बर्न से रिलेटेड, सर्जरी से रिलेटेड, आर्थोपेडिक से रिलेटेड, वेस्कुलर सर्जरी से रिलेटेड, आर्थोपेडिक सर्जरी से रिलेटेड, हमने ना सिर्फ उसमें अपनी किट्स, अपनी लैब किट्स, एक्सरे फिल्म्स और उसके अलावा सूचर्स, उसके अलावा मेडिसन्स, बैंडेजेस, सब तैयार कर्टन है, रोल्स, स्टोर हो गई अल्हम्दुलिल्लाह मेडिसिन। अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी मेडिसिन स्टोर हो चुकी हैं? इंशाल्लाह फ़ारूक हॉस्पिटल्स के अंदर आने वाला कोई एक भी पेशेंट, खुदा ना खास्ता किसी को अगर ज़रूरत पड़ती है, तो कोई एक पेशेंट भी आपको ये गिला नहीं करेगा कि हम वहाँ गए और हमें वो सर्विस नहीं मिल सकी। कितनी कैपेसिटी पर हम इलाज कर सकते हैं पेशेंट्स का? फॉर एग्जांपल, अगर फॉर इंस्टेंस जंगी सूरत हाल अगर हो जाती है, एग्रेसिव हो जाती है सिचुएशन, तो आपको क्या लगता है कितने पेशेंट्स केटर हो जाएंगे? अप टू क्या एक्सटेंट है उसकी? इवन इन थाउजेंड्स वी कैन ट्रीट द पेशेंट्स, नो इशू। देखें, वी हैव 7 हॉस्पिटल्स और हम प्राइवेट सेक्टर में सबसे ज़्यादा जो बेड्स हैं वो हमारे पास हैं। वी हैव अबाउट मोर देन 2500 बेड्स। और ऑलरेडी मैं आपको बताता चलूँ कि ऑलरेडी भी इस 2500 में से हमारे को 1000 के करीब जो बेड्स हैं, दे आर ऑलरेडी फ्री फॉर आवर पीपल। तो हमारे जो सारे के सारे हॉस्पिटल्स हैं, ये टीचिंग हॉस्पिटल्स हैं, टर्शियरी केयर सेंटर्स हैं, हमारी अपनी चेन है मेडिसिन सप्लाई के लिए, सेंट्रल सप्लाई के थ्रू हम काम करते हैं। एक ऑर्गेनाइज सिस्टम है हमारा सारा, जो लाहौर से उसको डील किया जाता है और फिर वो मेडिसिन और दूसरे सारी जो एसेसरीज़ हैं ये हमारी बाकी ब्रांचेस तक जाती हैं। तो हमने जिस दिन ये पहले दिन अभी माहौल शुरू हो रहा था जंग वाला, तो हमने उसी वक्त ही अपने कंसर्न लोगों को ये इंस्ट्रक्शंस पास ऑन कर दी थी। उसमें ये सारे जो मैंने आपको बताया, मेडिसन, सूचर्स और बाकी सारी चीज़ें, ये इवन ऑक्सीजन, इवन हमारी जो एम्बुलेंसेस के फ्यूल हैं वो, इवन हमारे जनरेटर्स, और ज़बरदस्त, इवन यानी जो हमारी तैयारियां मुकम्मल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इवन हमारी जो इमरजेंसी क्रैश कॉट्स होती हैं उनके अंदर, लाइक अगर फ़र्ज़ करें कि जितनी भी मेडिसिन अवेलेबल होती थी रूटीन वर्किंग के लिए, उसको हमने 50 टाइम्स ज़्यादा कर दिया है, ताकि किसी भी सूरत में किसी भी वक्त खुदा ना खास्ता, जैसे आपने कहा कि कोई अनएक्सपेक्टेड अगर इवेंट हो जाता है, तो उस वक्त बजाय इसके कि चीज़ें अरेंज करनी पड़े, चीज़ें सारी हों। इवन हमारे तमाम हॉस्पिटल्स के अंदर हमारे डॉक्टर्स के, कंसल्टेंट डॉक्टर्स के, जूनियर डॉक्टर्स के, पैरामेडिकल स्टाफ के, स्टाफ नर्सेस के रोस्टर बन चुके हैं। उनको इन्फॉर्म कर दिया गया है इधर ज़रूरत पड़ेगी और इधर हर शख्स अपनी ड्यूटी पे ज़बरदस्त। मौजूद होगा। तो डॉक्टर साहब, ये बताइए कि आपने फ़ारूक हॉस्पिटल के हवाले से जब बताया, डॉक्टर साहब ये बताइए, आपने फ़ारूक हॉस्पिटल के हवाले से बताया कि इनकी 7 ब्रांचेस हैं। जब हम पूरे लाहौर की बात करते हैं, कितने अस्पताल हैं हमारे यहाँ पर? लाहौर में वी हैव 5 ब्रांचेस। इसके अलावा सर, जो बाकी हॉस्पिटल्स को मैं अगर आपको कहती हूँ कि कैलकुलेट करें, तो हमारे पास ओवरऑल टोटल कितने हैं?
لاہور کے اندر جی. لاہور کے اندر 16 بڑے ہاسپٹل ہیں, اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل بھی کافی سارے ہیں, لیکن جس لیول پہ ہم بات کرتے ہیں کہ ایک ٹرشری کیئر سینٹر ہو جس میں تمام فیسلٹیز انڈر ون روف دی جا سکیں, تو وہ میکسیمم 16 ہاسپٹل اور بنتے سر ہیں. لاہور میں آپ کے 5 ہاسپٹلس ہیں. 5 ہاسپٹل ہمارے ہیں. زبردست. سر یہ بتائیے, جب ہم بات کرتے ہیں ان میڈیکل اسٹوڈنٹس کی جو کہ 3rd یا 4th ایئر میں ہیں اور سم ہاؤ وہ اس حد تک ٹرین ہو چکی ہیں اپنی اسٹڈیز کو لے کر کہ اب وہ میدان میں اتر سکتے ہیں, کوئی جنگی صورتحال ہو تو وہ والنٹیئر بیسس پہ ہیلپ کر سکتے ہیں پیشنٹس کو یا زخمیوں کو, تو کیا وہ اس کا حصہ بننے کے لیے تیار ہیں؟ کیا انہیں ٹرین کیا جا رہا ہے, یا وہ اس قابل ہیں؟ جی ڈیفینیٹلی ہم نے سسٹم اپنا یہ بنایا کہ 3rd ایئر 4th ایئر تو نہیں, لیکن ہم نے فائنل ایئر کے اسٹوڈنٹس کو اس کا حصہ بنایا, کیونکہ وہ کافی حد تک وارڈز میں آنے کی وجہ سے وہ پیشنٹس کے ساتھ یوز ٹو ہوتے ہیں, انہیں ایس او پیز کا پتہ ہوتا ہے, انہیں نارمس کا پتہ ہوتا ہے, انہیں کلینکل ایتھکس کا پتہ ہوتا ہے. تو زیادہ جونیئر اسٹوڈنٹس کو ہم انوالو نہیں کر سکتے, وہ الٹا پرابلم بننے کا ڈر ہوتا ہے. تو جو سینئر اسٹوڈنٹس ہیں فائنل ایئر کے خاص طور پہ, ان سب کو انگیج کیا گیا ہے. یس, جونیئر اسٹوڈنٹس کو ہم نے پیچھے رکھا ہوا ہے کہ اگر ہمیں بلڈ کی سروسز کی ضرورت پڑی تو ہم اپنے ہی سسٹم کے اندر کیمپس لگائیں گے, اور ود ان نو ٹائم اگر کسی اور جگہ پہ بھی بلڈ کی ضرورت ہوگی تو میری طرف سے یہ آفر ہے کہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ لاہور کے خاص طور پہ اور پاکستان میں کہیں بھی اگر اس واقعے کی وجہ سے, جنگ کے حالات کی وجہ سے بلڈ کی ضرورت پڑے گی تو بلڈ پروڈکٹس کے لیے بھی ہم مدد کریں گے. زبردست. ڈاکٹر, جنگی صورتحال میں آپ دیکھیں کہ کوئی ٹراماٹائزڈ سارٹ آف ایونٹ اگر ہوتا ہے تو وہ آپ کو مینٹلی انسٹیبل کر دیتا ہے فار سم ٹائم, یا آپ یہ کہہ دیں کہ جو انگزائٹی کے مریض ہیں وہ اس میں زیادہ پینک کر جاتے ہیں جنگی صورتحال میں. فیملیز کو سمجھ نہیں آتی کہ دوسرے فیملی ممبر کو آپ نے ایسی صورتحال میں کس طرح سے کیٹر کرنا ہے, یا کاؤنسلنگ کرنی ہے, یا کس طرح سے اس انسان کو ڈیل کرنا ہے. ڈاکٹرس کو خود بھی مینٹلی اسٹرانگ ہونا ہوتا ہے. تو آپ یہ بتائیں کہ یہ ڈاکٹرس کی اٹ سیلف جو مینٹل سائیکولوجیکل ٹریننگ ہے وہ کس حد تک اسٹرانگ ہے؟ اس کے علاوہ وہ پیشنٹس جو انگزائٹی کے ہیں یا ڈپریشن سے انگزائٹی تک جا سکتے ہیں ٹریول کر کے اس جنگی صورتحال میں, ان کو آپ کیسے ڈیل کریں گے؟ دیکھیں, آپ کے چینل کے تھرو میں یہ ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ پورے پاکستان کے ڈاکٹرز, اسٹاف, نرسز اور پیرامیڈیکل اسٹاف, دے آر کمیٹیڈ ود دیئر فورسز, دے آر کمیٹیڈ ود دیئر ہوم لینڈ. ہم صرف کہنے کی حد تک نہیں, یہ ملک ہماری ماں کی طرح ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم کسی ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف اور اسٹاف نرسز آپ کو کسی بھی فوجی سے کم جذبے میں نظر نہیں آئیں گے. جہاں تک بات آپ نے کی انزائٹی والے پیشنٹس کی, یہ بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے جو آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے. میری آپ کے توسط سے, آپ کے تھرو لوگوں سے گزارش ہے کہ فیملیز کے اندر اگر آپ کے ایسے لوگ ہیں جو جلدی پینک ہو جاتے ہیں, جو جسے ہم کہتے ہیں چھوٹے دل کے لوگ ہیں, سینسٹیو ہیں, اوور سینسٹیو ہیں, ان کو میڈیا سے دور رکھیں, خاص طور پر یعنی کہ سوشل ٹی وی, میڈیا سے. یس, سوشل میڈیا اسکرین دور رہے, اوائڈ کریں, کیونکہ ایسے لوگوں کا ایک ان کا ایک ٹریگر, پرابلم آئی ہوتی تھنک ہے, ٹریگر ان ہوتا ہے کی ان چیزیں کا. ٹریگر کرتی ہیں. بالکل. تو بجائے اس کے کہ آپ کو گھر کے اندر اور طرح کی پرابلمس فیس کرنا پڑے, پھر دوسرے نمبر پہ یہ کہ ان کے ساتھ آ کے اچھی باتیں تو ضرور ڈسکس کریں, جنگ کی باتیں ڈسکس نہ کریں, خوشگوار ماحول رہے. آج کیا ہو گیا اور کیا ڈرون آ گیا, یا آج فلانا انڈیا کا طیارہ تباہ ہو گیا, یا پاکستان کے انہوں نے بارڈر کراس کر لیا, ان ساری چیزوں سے ان لوگوں کو دور رکھیں, یہ ان پیشنٹس کے لیے بہتر ہے. سر یہ بتائیں, گھروں کی جب آپ نے بات کی ہے, نوٹیفیکیشنز یوزلی نوٹیفائی ہوتے ہیں سویلینس کو کہ ایسا کر لیں, یا ان کیس ایمرجنسی کٹ تیار کر لیں, اپنے آپ کو تھوڑا مینٹلی پریپیئر کر لیں ایٹسیٹرا. آپ کیا کہتے ہیں کہ گھر میں ایک ایمرجنسی کٹ اگر بنانی ہو تو اس میں کیا کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, یہ بھی بڑی انفارمیٹیو بات ہے جو آپ کے تھرو لوگوں تک پہنچنی چاہیے. آپ کو دیکھنا ہے کہ کسی بھی جنگ کے اندر آپ کی جو ایمرجنسیز ہیں وہ کس ٹائپ کی ہوتی ہیں. اس میں نمبر 1 آپ کا برن ہوتا ہے, تو آپ کے پاس اینٹی برن جو کریمز ہیں وہ گھر میں ضرور ہونی چاہیے. آپ کے پاس کاٹن رول جو ہیں وہ ضرور ہونے چاہیے. آپ کے پاس بینڈیجز ضرور ہونی چاہیے. پھر آپ کو کٹ انجریز آتی ہیں, آپ کو بلنٹ انجریز آتی ہیں, تو ان کے لیے آپ کے پاس جیسے پولیفیکس آپ گھر میں ضرور رکھیں, بینڈیج ضرور رکھیں, کاٹن ضرور رکھیں, پائیوڈین ضرور رکھیں, اینٹی برن جو کریم ہے ہماری وہ ضرور رکھیں, اینڈ دیٹس آل. یہ جنگ کے لیے کافی ہے. کچھ پین کلر ٹیبلٹس, کچھ پین کلر ٹیبلٹس وغیرہ ضرور رکھ لیں. اور کون سی آپ سجیسٹ کرتے ہیں؟ کوئی بھی مختلف برانڈس کی ملتی ہیں جس میں پیراسٹامول ہے, ڈائکلوفینک سوڈیم ہے, سالٹ ایسا ہو, یہ سالٹ کے نام میں بتا رہا ہوں کہ وہ آپ رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ میرا مشورہ ہوگا کہ اینٹی انزائٹی کچھ میڈیسنس
اینٹی ڈپریشن جو ہیں سر ان کا کون سا سالٹ ہوتا ہے اگر وہ بھی آپ بتائیں؟ جیسے لائک روٹین میں لوگ لیگزاٹانل، لیگزیلیم، زینیکس یہ یوز کرتے ہیں، یہ ضرور ہونی چاہیے تاکہ اگر آپ کے گھر میں کوئی ایسا پیشنٹ ہے اور آپ کے نیئر بائی کو واقعہ ہو جاتا ہے تو آپ ان کو وہ دے سکیں تاکہ ان کا مینٹل اسٹریس کم ہو. رائٹ رائٹ، بہت بہت شکریہ سر. جب بات کرتے ہیں میڈیکل اکوپمنٹ کی، ہمارے پاس اس وقت پاکستان میں میڈیکل اکوپمنٹ پورا ہے جنگی صورتحال کو کمبیٹ کرنے کے لیے؟ الحمد للہ پاکستان کے سارے بڑے ہسپتال اور جتنے پرائیویٹ ہاسپٹل ہیں ایون سب کے پاس وی ہیو دی لیٹسٹ اکوپمنٹ. اور جن مریضوں کی ہم بات کر رہے ہیں کہ جو واپس آ چکے ہیں، کیا ان میں سے اب کچھ مریض ایسے ہیں جن کا بھی آپ نے علاج شروع کیا ہے؟ ابھی تو لوگ واپس پہنچ رہے ہیں اپنی اپنی چیزیں لے کے، لیکن ہم نے آفر دے دی ہوئی ہے. اب دیکھیے پازیٹیولی اناؤنسمنٹ آ چکی ہے. یہ سب وی آر ویری مچ اوپن. یہ تمام ناظرین کے لیے اس پوڈ کاسٹ کا مقصد یہ ہے کہ ان سب تک ہماری خبر پہنچے، ہماری ریکویسٹ بھی پہنچے کہ اگر آپ سن رہے ہیں تو آپ کے ساتھ والا اگر انڈیا سے واپس آیا ہے اور اس کو بے دردی اور بے رحمی سے نکالا گیا ہے بینگ اے پیشنٹ، تو وہ فاروق ہاسپٹل آ سکتا ہے. حکومت پنجاب اور فاروق ہاسپٹل کی چینز جو پاکستان کی لارجسٹ پرائیویٹ چینز میں سے ایک ہے، وہ فری علاج کرنے کے لیے تیار ہے. چاہے آپ کا علاج کتنا مرضی اور جتنا مرضی مہنگا تھا، لیکن فاروق ہاسپٹل آپ کا علاج فری آف کاسٹ کرے گا. ہمارا آپ مقصد صرف یہ ہے کہ ہم آپ کو بتا سکیں کہ ٹو میٹ دا رائٹ مین، ٹو میٹ دا رائٹ ڈاکٹر، اینڈ وی آر ہیئر ایز اے میڈیٹر ٹو کنیکٹ پیشنٹس ود دی رائٹ برانچ آف ہاسپٹلس، دیٹ از فاروق ہاسپٹل. ڈاکٹر صاحب موونگ آن، یہ بتائیے جب ہم عام پیشنٹس کی بات کرتے ہیں، آپ بینگ اے ڈاکٹر کام کر رہے ہیں مور دین 2 decades اور آپ ایسوسیٹیڈ ہے فاروق ہاسپٹل سے، آپ اپنا تجربہ بتائیے بینگ اے ڈاکٹر. جی آئی گریجویٹڈ ان 1991 اینڈ سون آفٹر مائی ہاؤس جاب اینڈ ادر جو دوسری چیزیں آپ کی ضرورت ہیں تو آئی جوائن فاروق ہاسپٹلز ان 1994. اٹس مور دین 30 years now. اور I joined the Farooq Hospitals as a junior medical officer and now alhamdulillah I am heading this ایز اے CEO, رائٹ؟ SEO. I'm heading the زبردست. institution and I'm heading my organization, and after my chairman, I'm having all the powers and I'm like To you can say execute as a CEO, execute right. and So to it's operate. wonderful to It's have my you here. responsibility to look after all the branches of اینڈ Farooq تھینک یو Hospitals. بینگ اے CEO. آپ نے اپنا ٹائم نکالا، حالانکہ 1 منٹ کا بھی ٹائم نہیں ہوتا ڈاکٹرس کے پاس، اور ہر وقت کچھ نہ کچھ چل رہا ہوتا ہے، 24/7 ایمرجنسیز چل رہی ہوتی ہے. سر اپنے ایکسپیرینسز کے دوران آپ نے کوئی ایسا واقعہ یا کوئی ایسا پیشنٹ یا کوئی ایسی کیس اسٹڈی آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں جو دل کو ہلا دینے والی ہے لیکن بعد میں وہ پازیٹیو مینر میں چینج ہوئی یا اس میں تبدیلی آئی؟ دیکھیں ایک تو پیشنٹ پرائیویسی آ جاتی ہے، لیکن جب آپ میڈیکل میں فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، جیسے میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ میرا الحمدللہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ میں نے گراس روٹ لیول سے کام شروع کیا ہے ایز جونیئر میڈیکل آفیسر، اس سے پہلے ہاؤس جاب بھی کی. تو آپ کو آپ یقین کریں کہ ڈیلی بیسس پہ آپ کو ایسے ایونٹس ملتے ہیں، آپ کو ایسی چیزیں ملتی ہیں. لیکن ایک بات جو میں ہمیشہ لوگوں سے شیئر کرتا ہوں کہ جو خواتین ہیں ہماری جو پریگننسی کے ساتھ ہیں، جو ایکسپیکٹ کر رہی ہیں، رائٹ. فار گاڈ سیک کویکس کے پاس مت جائیں، سیلف میڈیکیشن مت کریں. آپ کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کون سی ایک میڈیسن کھاتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کے گھر میں ایک ڈیورنگ ڈسیبل پریگننسی، بچہ، رائٹ؟ یس وہ اٹس کوائٹ ڈینجرس. کوائٹ ڈینجرس. آپ کے گھر میں ایک ڈسیبل بچہ جب پیدا ہو جاتا ہے تو میڈم آپ یقین کریں گی کہ میں ایسی خواتین کو جانتا ہوں کہ جو ایک ڈسیبل بچے کے ساتھ پچھلے 15 سال سے اپنے گھروں سے نہیں نکلیں، نہ کسی خوشی میں جا سکتی ہیں، نہ کسی غم کے موقع پہ جا سکتی ہیں. اور وہ ایک امتحان جو قدرت لے رہی ہوتی ہے اس بچے کا بھی، اور بچے کا کم پیرنٹس کا زیادہ ذرا ہوتا سی ہے. احتیاط زندگی بھر آپ کو بچا سکتی ہے آنے والی مشکلات سے. اور اس وقت 2025 کا زمانہ ہے، ڈیجیٹلائزڈ زمانہ ہے. اب تو ڈاکٹرز ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کے ذریعے کوشش کرتے ہیں کہ تمام جو عام شہری ہیں ان کو بتا سکے وہ تمام چیزیں، احتیاطی تدابیر جن کو وہ اپنی زندگی میں اپلائی کریں، اس سے پہلے کہ خدا نخواستہ وہ کوئی ایسا قدم اٹھا لے جو کہ زندگی بھر کے لیے ان کے لیے پرابلمیٹک ہو جائے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے، جب ہم انڈیا کی وزیر اعظم نریندر مودی کی بات کرتے ہیں، آپ کو وہ کیسے لگتے ہیں؟ یہ بڑا مشکل کوشچن ہے جی، بیکاز میرا تو جو بھی جواب ہوگا وہ بائسڈ ہوگا. لیکن ایک بات میں ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اوپر لے کے جاتا ہے، اسے لوگوں کی کمانڈ دیتا ہے، لوگوں کے ڈیسیژن اس کے ہاتھ میں دیتا ہے، تو ان لوگوں میں جینیٹیکلی یا بائی برتھ کچھ نہ کچھ ہوتا ضرور ہے، وہ لوگوں سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اب یہ اس Because they are انسان chosen کے یس for the humanity. اب اس انسان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اپنی ان کوالٹیز کو
پازیٹیولی یوز کرتا ہے، لوگوں کے ویلفیئر کے لیے یوز کرتا ہے یا نیگیٹو یوز کرتا ہے. تو جہاں تک نریندر مودی کا تعلق ہے، یہ ایک مائنڈ سیٹ کا نام ہے، اور اس کے لیے ایک گجرات والا واقعہ ہی کافی ہے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ وہ کیا. اس نے بڑا اسمارٹلی جو ایکسٹریمسٹ ہندو تھے ان کے ساتھ، ان کے سینٹیمنٹس کے ساتھ وہ کھیلا ہے پاور میں آنے کے لیے. اور میرا خیال ہے کہ اس کے علاوہ نریندر مودی کے پاس اور کچھ ہے بھی نہیں. اس نے اپنی جو نیگیٹیوٹی تھی اس کو اپنی ذات کی حد تک کروڑوں لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈال کے اپنے پرسنل بینیفٹ کے لیے وہ یوز کر کے. سر آپ نے بالکل ٹھیک بات کی. یہ جو آپ نے مائنڈ سیٹ کی بات کی ہے، جب ہم مودی صاحب کی بات کرتے ہیں، اگر ہم مودی صاحب کی بات نہیں کرتے یا کسی اور کی بات کرتے ہیں جو کہ اس سرٹن پوزیشن پر چوز کیا جاتا ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، ایک مینٹل پریشر بھی ہوتا ہے جس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. ملک کا کوئی بھی وزیر اعظم ہو، کسی بھی ملک کا. جب آپ نریندر مودی کی بات کرتے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان کا مینٹل لیول کس ایکسٹینٹ پر ہے؟ کیونکہ وہ اس طرح کی جو جنگی جنون کروا رہا ہے، یا جو اس طرح کے وہ حملے وغیرہ، یا جو اس طرح کی الزام تراشی ہے، یا جو پینک کریٹ کیا ہوا انہوں نے اپنی انڈین عوام کے لیے، اور ان کی جو انڈین عوام ہے، اگر آپ ان کا واکس باکس لیتے ہیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نو ون از ہیپی وہاں پہ بھی. تو بالکل جو ایکسٹریمسٹ لوگ ہیں ان کے علاوہ ایک نارمل اور ایک اچھا ہیومن بینگ، چاہے وہ ہندو ہے چاہے مسلمان ہے، وہ نریندر مودی جیسے کریکٹرز جو ہیں ان سے خوش نہیں ہو سکتا. میں نے آپ کو پہلے کہا کہ یہ ایکسٹریمسٹ لوگ ہیں اور نریندر مودی ایک ایکسٹریمسٹ آدمی ہے، اور ان لوگوں کے لیے انسان کی جان کی اور اخلاقی اقدار کی یا انسانی ایسا اقدار کچھ کی نہیں ہے. کوئی ویلیو نہیں ہوتی. سر کوئی انگزائٹی کا ہے انہیں، یا کوئی جیسے لوگ کہتے ہیں وہ سائیکو پیشنٹ ہے، یا انہیں کوئی انگزائٹی، یا مطلب کیا ایسا کیا ہے جو جس طرح کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں؟ ہم کیا کہیں گے اسے؟ آپ بینگ اے ڈاکٹر کیا انالائز کرتے ہیں؟ کسی کے سائیکو پیشنٹ ہونے کے لیے یہ چھوٹا ایویڈنس تو نہیں ہے یا کم ثبوت تو نہیں ہے کہ آپ اس بات کی پرواہ ہی نہ کریں. آپ کو پاکستان آفر دے رہا ہے کہ آ جائیں ہم مل کے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں، اور آپ کہیں کہ نہیں میں نے تو جنگ لڑنی ہے، اور آج جنگ لڑ کے وائٹ جھنڈا دکھا دیں آپ پہلے جنگ ڈر کے لڑ مارے، لیں، پھر ڈر کے مارے وائٹ جھنڈے بھی دکھا دیں، لیکن anyways روز ایسے بیان دیں کہ لوگوں کو آپ ایک پینک میں رکھیں. اور لوگوں کو اب تو سمجھ آ رہی ہے کہ وہاں پہ الیکشن ہے، انہوں نے اپنے اسی کارڈ کو جو ایکسٹریمزم کا کارڈ وہ ہمیشہ کھیلتے ہیں، اسی کارڈ کو وہ دوبارہ کھیل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب بیفور وی ریپ اپ دا سیشن، میں یہ چاہوں گی کہ آپ کچھ کہنا چاہیں گے عوام کو اس وقت جو جنگی صورتحال ہے اس حوالے سے، اور ویسے بھی بینگ اے ڈاکٹر؟ جی بالکل، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے مجھے یہ موقع دیا. دیکھیں، بینگ مسلم ہمارا ایمان ہے، ہمارے اوپر جہاد فرض ہے، اور جب دشمن للکارتا ہے تو ہمیں اپنی اپنے طور پر اپنی اپنی بساط کے مطابق، اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اس میں حصہ ڈالنا چاہیے. میں ڈاکٹر ہوں، جو میں کر سکتا ہوں میں کروں. آپ میڈیا کے لوگ ہیں، جو آپ کر سکتے ہیں آپ کریں. فزیکلی جا کے لڑ سکتے ہیں تو لڑیں، اگر نہیں لڑ سکتے تو کم از کم اپنے لوگوں کو، اپنی عوام کو ان کا سہارا بنیں، اور اس کو پینک میں نہ کنورٹ کریں. متحد رہیں، اور حکمت عملی سے اکٹھے رہیں. ہم میں کوئی اس وقت کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہے، ہم میں کوئی اس سب کو وقت یکجا ہونے کی ایون ضرورت ہے. جو لوگ ہمارے ملک میں بستے ہیں، چاہے وہ کرسچنز ہیں، چاہے وہ ہندو ہیں، چاہے وہ مسلمان ہیں، ہم سب ایک ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنے کریکٹر سے ثابت کریں گے کہ ہم سب ایک ہیں. انشاءاللہ. بہت بہترین بات کی آپ نے ڈاکٹر صاحب. تھینک یو فار بینگ ہیئر. تھینک یو فار بینگ پارٹ آف RNN پوڈ کاسٹ. تھینک یو گائز فار واچنگ us today. Just stay tuned for another session. Till then, bye bye.